شوگر لگے ہو آرام سے گڑم سر رکھ کر ٹھیک ہے رکھنے سے آم نس پکڑو پتہ پکڑو پیٹ پکڑو آم دیکھا پیٹ پکڑ پیٹ پکڑ پکڑ دونوں بھائی ہاتھ دکھا بھائی سے پتھر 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 کس کے پتھر دکھاتا ہوں ٹھیک ہے پتھر اکڑے ٹھیک ہے کسی پکڑو بتا ارے پیٹ پکڑو بتا پتہ نہیں چل رہا